الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات و خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے جس نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اور جس کی بندگی بھی ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام و نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کے سلسلے کی آخری کڑی یعنی آخری نبی بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر جینے کا سلیقہ سکھلایا آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ کا پسندیدہ راستہ کیا ہے یہ سمجھایا اور بتلایا ہے حاضرین جمعہ اس سے قبل جو خطبہ جمعہ ہوا تھا اس خطبے میں میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک اہم موضوع ایک اہم عنوان کے سلسلے میں بہت ساری باتیں رکھی تھیں ہم نے بات کی تھی کہ ہماری نمازیں بے اثر کیوں ہیں ہماری نمازوں میں ہماری توجہ کیوں نہیں رہتی ہے
نماز پڑھ کر ہم نکلتے ہیں تو نماز پڑھنے کا جو سکون، جو اثر ہمارے اور آپ کے نفس پر اور ہماری زندگی پہ نظر آنا چاہیے، وہ کیوں نظر نہیں آتا ہے؟ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر نماز سے جو اثر لینا چاہیے، جو مدد نماز کی ہمیں ملنی چاہیے ہماری زندگی میں، وہ کیوں نہیں محسوس کر پاتے ہیں؟ تو اس حوالے سے میں نے کئی باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں۔ میں نے آپ کے سامنے بتایا تھا کہ اصل میں نماز تو نماز ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جب کہا ہے کہ یہ نماز بے حیائی اور برائیوں سے روکتی ہے تو وہ روکنے والی ہی ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نماز نہیں بدلی ہے، ہماری نماز کا طریقہ یا ہمارے نماز پڑھنے کا جو انداز ہے وہ بدل گیا ہے۔ جو توجہ نماز میں ہماری ہونی چاہیے، نماز کی ابتدا سے لے کر انتہا تک، وہ توجہ ہماری اور آپ کی زندگی میں باقی نہیں رہ گئی ہے۔ میری اور آپ کی یہ جو زندگی ہے، ہم اور آپ جو اس دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، اس زندگی کے اندر، اس صبح و شام کی ہماری مصروفیات کے اندر، ہم جب اپنی نماز کے لیے وقت نکال کر آتے ہیں تو وہ جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں واقعی معنوں میں ویسی نماز نہیں بن پا رہی ہے جو نماز الٹا پلٹ کر ہمارے اوپر اثر انداز ہو۔ یعنی نماز کا معاملہ یہ ہے کہ یہ ہم سے ہمارا کچھ وقت لیتی ہے، یہ ہم سے ہماری اپنی کچھ محنت لیتی ہے، یہ ہم سے ہماری کچھ فرصت لیتی ہے، یہ ہم سے ہماری مصروفیات سے ذرا ہٹ کر فارغ ہو کر آنے کا تقاضا کرتی ہے۔ لیکن اس نماز کا دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ جہاں لیتی ہے، جتنا لیتی ہے اس سے کہیں زیادہ یہ ہماری زندگی میں ہمیں دیتی ہے۔ اس نماز سے ہم اور آپ کو اپنی زندگی میں اس سے کہیں زیادہ ملتا ہے، اور ملنا چاہیے ہماری نمازوں کے ذریعے ہمیں۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو نماز فرض کی ہے، اس نماز کا سب سے نمایاں پہلو جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے وہ یہی پہلو ہے کہ یہ نماز ہم اللہ کی بندگی کے لیے کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالی ہماری اور آپ کی بندگی کا محتاج نہیں، اللہ تعالیٰ کو ہماری بندگی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے میں ہماری دنیا کی بھلائی، ہماری آخرت کی بھلائی ہے، ہماری دنیا میں مدد ملتی ہے، ہماری آخرت میں مدد ملتی ہے۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ یہ نماز اللہ تعالیٰ کے حق کے نام پر آپ سے طلب کی جاتی ہے، لیکن دراصل یہ نماز ہمارے اور آپ کے فائدے کے لیے ہے، یہ میرے اور آپ کے مفاد کے لیے۔ تو اس نماز کی پہچان یہ ہے کہ یہ نماز ہم سے جو لیتی ہے اس سے کہیں زیادہ ہمیں دیتی ہے، اللہ نے اس نماز کو ایسا ہی بنایا ہے۔ اور جب یہ حقیقت قرآن و سنت کے اندر واضح ہے کہ اس نماز کا کمال یہ ہے کہ یہ جتنا لیتی ہے اس سے کہیں زیادہ دیتی ہے، تو سوال یہ ہے کہ کیا مجھ کو اور آپ کو ہماری زندگی میں وہ سب کچھ مل رہا ہے جو اس نماز کے ذریعے ملنا چاہیے؟ میں نے گزشتہ خطبے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں لیکن دلوں کے سکون کے لیے آج بھی بے قرار نظر آتے ہیں۔ ہم اور آپ نمازیں پڑھتے ہیں لیکن پھر بھی ہماری زندگیوں میں ان نمازوں کا اثر برائیوں سے، گناہوں سے رکنے کی شکل میں نظر نہیں آتا۔ یہ نماز میری اور آپ کی زندگی میں ہے بھی تو بے حیائی کے کام، بے حیائی کی باتیں، بے حیائی کے مقامات، بے حیائی کے معاملات، ان سے ہماری اور آپ کی دوری نہیں بن پا رہی ہے۔ تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ نماز نماز ہے لیکن وہ نماز نہیں رہ گئی جو نماز مجھ کو اور آپ کو بدل سکتی ہے، یا جس نماز کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ تاثیر رکھی ہے، اللہ نے یہ خیر و برکت رکھا ہے۔ حاضرین گرامی، میں نے بہت سارے وہ اسباب آپ کے سامنے گنائے کہ جس کے ذریعے ہم اپنی نماز میں خشوع و خضوع پیدا کر سکتے ہیں، جن کے ذریعے ہم اپنی نمازوں میں یکسوئی پیدا کر سکتے ہیں، جن کے ذریعے ہم اپنی نمازوں میں پوری توجہ واپس لانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ بہت ساری باتیں خطبہ جمعہ جو گزرے ان کے اندر میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، آج آپ کے سامنے میں اسی سلسلے کی مزید کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اپنی نمازوں کی اصلاح کریں، اس لیے کہ اس نماز کی اصلاح دراصل پوری زندگی کی اصلاح ہے، اس نماز کی اصلاح دراصل سارے اعمال کی اصلاح ہے۔ ایک نماز ہماری درست ہو جائے، ایک نماز ہماری سنبھل جائے تو پھر یوں سمجھیے ہماری ساری زندگی سنبھل جائے گی۔ یہ نماز اگر سنور جائے تو ساری زندگی میری اور آپ کی سنور جائے گی۔ اس لیے یہ پیغام ہی اصل میں دینا ہے کہ ہم اپنی نمازوں کو سنبھالیں،
ان کو سنواریں، ان پر توجہ دیں، ان کے اندر یکسوئی پیدا کریں، ان سے ہمارا دل لگے، ان کے اندر ہماری اپنی توجہ بٹی نہ رہے بلکہ پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف رہے، ایسی نماز ہم اور آپ پڑھ سکیں۔ جو اسباب اب تک میں نے آپ کے سامنے گنائے تھے ان سے ہٹ کر مزید کچھ اسباب آج آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ حاضرین گرامی، نماز میں توجہ کے باقی نہ رہنے کا ایک بنیادی سبب یہ بھی ہے کہ اس نماز میں جو دعائیں ہم پڑھتے ہیں، اس نماز میں اللہ اکبر ہر حرکت کے ساتھ، ایک رکن سے دوسرے رکن میں منتقل ہونے کے ساتھ جو اللہ اکبر سمیع اللہ لمن حمیدہ ہم کہتے ہیں، اور تیسری چیز اس نماز میں جو آیتیں ہم پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ تو لازمن پڑھتے ہیں، اور سورہ فاتحہ کے علاوہ جو دیگر سورتیں ہم اور آپ پڑھتے ہیں، یہ سب کے سب عربی زبان میں، ان کی زبان عربی، اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم عربی زبان نہیں جانتے، ہم عربی زبان نہیں جانتے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پڑھنے والا امام یا پڑھنے والے ہم خود بھی اگر ہوں تو یہ پڑھے جانے والے الفاظ اکثر و بیشتر ہمارے لیے صرف الفاظ ہوتے ہیں، ان کے اندر جو معنی ہے اور معنی کے اندر جو گہرائی ہے اور ان کے اندر جو باتیں ہم اللہ کے سامنے کہہ رہے ہوتے ہیں، جن باتوں کا اقرار کر رہے ہوتے ہیں، ان باتوں کا معنی و مطلب چونکہ ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں، اس کے نتیجے میں زبان سے الفاظ ادا ہوتے ہوئے بھی دماغ بھٹکا بھٹکا سا رہتا ہے، زبان سے کلمات ادا ہوتے ہیں لیکن توجہ ہماری نماز میں نہیں رہ جاتی، ہماری زبان اللہ تعالیٰ کے سامنے بندگی کا تقاضا ادا کر رہی ہوتی ہے لیکن ہمارا اور آپ کا دل و دماغ کہیں دنیا کے کسی نہ کسی مقام پہ گھومتا پھرتا نظر آتا ہے۔ اور اگر یہ معاملہ امام کے پیچھے ہو تو اور زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ سورہ فاتحہ کے بعد مزید کوئی سورت امام کے پیچھے پڑھنے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا، حکم یہ دیا کہ سورہ فاتحہ کے بعد اگر امام کے پیچھے امام پڑھ رہا ہے تو تم اس کی تلاوت کو سنو۔ تو یہ خود بھی اپنے آپ میں ایک بڑا کام ہے کہ عربی زبان کے وہ الفاظ جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتے تو پھر ان کو سنتے سنتے توجہ برقرار رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بھائیوں یہ بات یاد رکھو، آپ کی نماز معنی سمجھنا ضروری نہیں آپ کی نماز کے لیے، آپ اگر سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں اور آج تک پڑھتے رہے ہیں لیکن آپ کو معنی آج بھی نہیں معلوم ہے، آپ کی نماز صحیح ہے، نماز غلط نہیں، نماز انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول کرے گی، لیکن نماز کے اندر جو کیفیت ہے وہ کیفیت لازماً گھٹتی ہے، اس کیفیت میں لازماً کمی آتی ہے۔ اس لیے اب یہ تو مطالبہ نہیں ہو سکتا کہ سارے کے سارے مسلمان پورے قرآن کا معنی سمجھنے والے ہو جائیں، یہ تقاضا شریعت نے خود آپ سے نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے آپ سے نہیں کہا کہ پورا قرآن تمہیں معلوم ہونا چاہیے تاکہ امام کہیں سے بھی پڑھے تمہیں ان سورتوں کا معنی سمجھ میں آنا چاہیے، ایسا کوئی تقاضا اسلام نے آپ کے ساتھ نہیں رکھا۔ لیکن میرے بھائیوں اگر ہمیں اپنی نمازوں کے اندر وہ سکون چاہیے، وہ توجہ چاہیے، وہ یکسوئی چاہیے، وہ ہماری اور آپ کے دل کا لگنا ہمیں مطلوب ہے تو پھر اتنی محنت تو ہم اور آپ کو کرنی پڑے گی کہ وہ بنیادی صورتیں جو نماز میں ہم بار بار پڑھتے ہیں ان صورتوں کا معنی و مطلب تو کم از کم ہمیں سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سورہ فاتحہ ہر نمازی پڑھتا ہے لیکن کتنے نمازی جنہیں سورہ فاتحہ کا معنی معلوم ہے، اس کا معنی ہمیں معلوم ہونا چاہیے، معلوم کرنا چاہیے، اس لیے نہیں کہ نماز صحیح ہو، اس لیے کہ اس کے ذریعے ہماری نماز کے اندر جو کیفیت آنی چاہیے وہ کیفیت پیدا ہوگی، ہماری توجہ نماز کے اندر آئے گی، ہم اللہ کے سامنے جو کلمات کہہ رہے ہوتے ہیں ان کلمات کو پورے دل سے ادا کریں گے، وہ صرف زبان سے ادا ہونے والے کلمات نہ ہو کر دل سے نکلنے والی ایک آواز بن جائیں گے، ہمارے اور آپ کے دل کا ایک ایسا تقاضا بنیں گے جو ہم اللہ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اور آپ خود بھی یہ بات جانتے ہیں، دعا جب زبان سے نکلتی ہے تو بے توجہی لازمی ہے، اور وہی دعا جب دل سے نکلتی ہے آدمی کو لگتا ہے کہ اس کا سارا جسم گویا ہمتن سوال بن گئے، اللہ تعالیٰ کے سامنے پوری طریقے سے وہ عاجز بن کر بندہ کھڑا ہوتا ہے۔ دل سے ایسی نماز پڑھے اور ایسی کیفیت کے ساتھ پڑھے کہ ہمارا دل ہماری اور آپ کی نماز کے اندر پڑھی جانے والی آیتوں سے جڑا رہے۔ بھائیو سورہ فاتحہ کے اندر کم از کم سورہ فاتحہ کا معنی و مطلب تو ہم اور آپ کو سیکھنا چاہیے،
اس کا معنی معلوم کرنا چاہیے. اور جب یہ کلمات ہم نماز میں ادا کریں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی سورہ فاتحہ پڑھا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ رب العالمین کہتے وقفہ لیتے, پھر الرحمن الرحیم کہتے وقفہ لیتے, مالک یوم الدین کہتے وقفہ لیتے, ایاک نعبد ویاک نستعین کہتے وقفہ لیتے, آیت آخر تک پڑھتے وقفہ لیتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایسے ہی نماز پڑھا کرتے تھے. یہ جائز ہے کہ اگر کبھی کوئی آدمی سو آیتوں کو ملا کر پڑھ لے نماز باطل نہیں ہوگی, نماز صحیح ہو جائے گی, لیکن نبی کی سنت سے پوری موافقت اس نماز پہ ہوگی جس میں بندہ آیتوں کو ٹہر ٹہر کر پڑھے, اور ٹہرنے کے دوران اور اس کے ساتھ اس سے پہلے جب یہ کلمات ادا کرے تو ان کے معنی و مطلب پہ غور بھی کیا کرے. ہم اور آپ سوچیں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں اپنی زبان سے, اور جب وہ نماز ہم پڑھیں گے نا تو پھر ہوگا یہ کہ شیطان نہ ہمیں آپ کو بہکائے گا, نہ دنیا کے کوئی معاملات ہمارے اور آپ کے دل و دماغ پہ اثر انداز ہوگی, ہماری توجہ نماز کے اندر پوری کی پوری برقرار رہے گی. دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سورہ فاتحہ کے سلسلے میں یہ معمول میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ اللہ کے نبی ایک ایک آیت ٹہر ٹہر کر پڑھا کرتے تھے, وہ مطلب ان آیتوں پہ رک کر اللہ کے نبی غور و فکر کرتے, وقفہ نہیں ہوتا لمبا لیکن الگ الگ ایک ایک آیت کو رک رک کر پڑھتے, وہ مطلب یہ الفاظ جو ادا ہو رہے ہیں ان الفاظ کو پوری طریقے سے محسوس بھی کیا جا رہا ہے, ان کو پوری طریقے سے محسوس کیا جا رہا ہے جو الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادا کر رہے ہیں. بھائیو سورہ فاتحہ کے معنی و مطلب پہ غور کر کے ایسے ہی ہم اور آپ نماز پڑھیں. آپ سوچیں آپ نماز میں کیا کہتے ہیں, الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے, پالنہار ہے, پالنے والا ہے. ان جملوں کا مطلب اگر آپ اس پہ غور کریں گے تو اکثر ایسا ہوگا کہ آپ ایک آیت پڑھ کر ذرا اس کے معنی میں ڈوب جائیں گے, اگلی آیت پھر پڑھنے سے پہلے وقفہ خود بخود پیدا ہو جائے گا. الرحمن الرحیم, وہ جو رحمان ہے رحیم ہے, وہ رحم کرنے والا ہے, وہ دنیا میں بھی رحم کرنے والا ہے, آخرت میں بھی رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین, وہ قیامت کے دن کا بدلے کے دن کا مالک ہے, یعنی قیامت کے دن وہی سب کچھ مالک ہے, کسی اور کے اختیار میں کچھ نہیں ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, میں تیری ہی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. زندگی بس یہی ہے, ہم اللہ کی بندگی میں لگے ہیں اور اس بندگی کے کرنے میں بھی اور اس بندگی کی راہ میں حائل ہونے والی رکاوٹوں سے بچنے کے لیے بھی اللہ کی مدد ضروری ہے. ہم یہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ تعالیٰ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں تو سیدھے راستے پر چلا, صراط مستقیم سیدھے راستے پہ چلا, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کا راستہ نہیں جو جن پر تیرا غصہ نازل ہوا, یا وہ لوگ جو راہ سے بھٹک گئے گمراہ ہو گئے ان کا راستہ بھی نہیں. بھائیو یہ صرف ترجمہ ہے, لیکن اگر سورہ فاتحہ کے ان الفاظ کا یا ان آیتوں کا کی تفسیر بھی آپ سمجھ لیں گے, ان کی تفسیر پر بھی اگر آپ غور کر لیں گے تو یہ سورہ فاتحہ میری اور آپ کی نماز کے اندر پوری طریقے سے اپنی توجہ کو کھینچ کر رکھے گی, ہماری توجہ پوری طریقے سے اس میں رہے گی. کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ ہم اللہ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آدمی کہے ادھر میں اللہ سے ہدایت مانگ رہا ہوں اور ادھر دل تجارت میں لگ جائے؟ نہیں ہوگا. ایک مومن کا دل ہدایت کی اہمیت کو سمجھتا ہے, وہ جب یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے ان لوگوں کے یہود و نصارہ کے طریقے سے بچا کر چلا, مجھے مومنوں کے راستے پہ چلا, جب یہ کلمات ادا کر رہا ہے سورہ فاتحہ کے اندر تو اسے معلوم ہے کہ وہ دعا کیا کر رہا ہے. ان کلمات کو سمجھ کر ادا کرنے کی کوشش کریں. بھائیو جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ان آیتوں کا معنی, اور اگر اللہ توفیق دے تو ان آیتوں کی تفسیر پڑھنے یا سننے کا اہتمام کرو, اور پھر جب نماز میں آ کر ان کو پڑھا کرو تو اس کو یاد رکھا کرو کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, ان کلمات کے پیچھے آپ اللہ کے سامنے کیا کہہ رہے ہیں, اس کا ہم اور آپ احساس اپنے دل و دماغ کے اندر باقی رکھیں. آپ دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بھی معمول آیا,
حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک رات میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری، تو میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھ کر جب نماز پڑھنے لگے، یعنی تہجد کی نماز جب پڑھنے لگے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ جب بھی آیتیں پڑھتے ہوئے کسی ایسی آیت پر سے گزرتے جس آیت میں عذاب کا تذکرہ ہے، تو اللہ کے نبی رک جاتے اور اللہ تعالیٰ سے عذاب سے پناہ مانگتے، کہتے اللہ تعالیٰ عذاب سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں. اور جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایسی آیت پر سے گزرتے جس میں اللہ کی رحمت کا تذکرہ ہے، اللہ کے نبی رک جاتے اور اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ تیری رحمت مجھ پہ نازل فرما. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک کر وہاں عذاب سے بچنے کی بھی دعا کرتے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے طلبگار بھی ہوتے. بھائیوں، یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ ہے، علماء کے درمیان اس مسئلے میں اختلاف ہے کہ کیا یہ طریقہ فرض نمازوں میں بھی ہونا چاہیے یا پھر یہ کہ صرف سنتوں کے اندر ایسا ہونا چاہیے. اہل علم کے درمیان اختلاف ہے، اس لیے کہ اس سلسلے میں آئی ہوئی تمام حدیثوں کو اکٹھا کر کے اہل علم نے اس مسئلے میں یہ متعین کرنے کی کوشش کی کہ یہ عمل صرف سنتوں میں ہونا چاہیے یا فرض میں بھی ہو سکتا ہے. دونوں رائے ہیں اور دونوں کی تائید میں دلائل ہیں اپنی جگہ، اس وقت مجھے اس کی تفصیل میں نہیں جانا، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے اندر جو تلاوت ہوتی تھی وہ غور و تدبر والی تلاوت ہوتی تھی، وہ آیت کے معنی پہ غور کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت ہوا کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف زبان سے الفاظ نہیں ادا کر دیا کرتے تھے، اس کے معنی و مطلب پہ غور کیا کرتے تھے، اور یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جو میری اور آپ کی زندگی میں مفقود ہے. ظاہر بات ہے پورا قرآن ہم یاد نہیں سمجھ پائیں گے، عوام الناس میں سے جو بھی ہیں، لیکن اگر آپ اتنی کم از کم کوشش کر لیں کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ وہ بنیادی سورتیں جو آپ کو یاد ہیں ان آیتوں کا معنی بھی ہم اور آپ پڑھ لیں، ان آیتوں کا مختصر سی تفسیر سمجھ لیں، اور اس کے بعد جب ان آیتوں کو نمازوں میں پڑھا کریں تو اس کے معنی پہ غور و فکر کرنے کی عادت ڈالیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تلاوت کا یہ بھی منظر نقل کیا ہے، صحابہ نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے دوران اکثر ایسا بھی ہوتا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس شدت سے روتے تھے، آیتوں کے معنی پہ غور کرتے ہوئے کبھی اتنی شدت سے روتے تھے کہ لہو عزیز ان کا عزیز المرجل، کہ جس طرح ہانڈی چولہے پہ کھت کھت آتی ہے تو آواز آتی ہے، اللہ کے نبی کے سینے سے ویسی آواز آ رہی ہوتی. یہ کیفیت کب پیدا ہوتی ہے؟ یہ کیفیت پیدا اس وقت ہوتی ہے جب ایک بندہ مومن اپنی نماز میں پڑھی جانے والی سورتوں پر، اس کے اندر پڑھی جانے والی آیتوں پہ غور و فکر کرنے کی عادت ڈالتا ہے. میرے بھائیو، آج اصل میں ہماری اور آپ کی نمازوں کو اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میں آپ کے سامنے ایک بات نقل کروں، مسند احمد کے اندر ایک روایت نقل کی گئی، ایک روایت مسند احمد کے اندر آئی، غزوہ خندق کا موقع تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کا یا غزوہ بنی المصطلق سے واپسی کا موقع تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا. پڑاؤ ڈالنے کے بعد رات کا وقت تھا، دو صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کی نگرانی کرنے، حفاظت کرنے کے لیے جاگتے رہنے، پہرے داری کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا. ان میں سے ایک مہاجر صحابی اور دوسرے انصاری صحابی تھے، دونوں کے دونوں نگرانی پہ تھے، تو دونوں نے آپس میں مشورہ کیا. مہاجر صحابی اور انصاری نے یہ کہا کہ کام یوں کرتے ہیں کہ ایک آدمی جاگتا رہے، دوسرا آدمی سو جائے، تھوڑی دیر کے بعد سونے والا جاگ جائے اور جاگا ہوا آدمی سو جائے، اس طرح باری باری نگرانی بھی ہو جائے گی اور ہم اور آپ جو ہے تندرست اور سے توانا بھی رہیں گے، چوکنا بھی رہیں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دونوں کے دونوں جاگتے رہیں، آنکھ لگ گئی تو پھر لشکر پورا خطرے میں پڑ جائے گا. اتفاق کر لیا انصاری پہلے، مہاجر صحابی پہلے، انصاری صحابی نے آرام کیا، انصاری صحابی نے آرام کیا، مہاجر صحابی نے پہرا دیا، اور پھر اس کے بعد باری آئی، مہاجر صحابی نے آرام کیا اور انصاری صحابی نے پہرا دینا شروع کیا. پہرا دیتے دیتے انصاری صحابی کو یہ خیال آیا کہ خامخواہ ایسے ہی بیٹھے رہنے سے اچھا ہے پہرا دینے کے لیے میں نماز پڑھنے میں لگ جاتا ہوں، نماز کے لیے کھڑا ہو جاؤں گا، نماز پڑھوں گا تو لوگوں کو، دیکھنے والوں کو، دشمن کو پتا چلے گا کہ میں جاگ رہا ہوں، وہ حملہ نہیں کرے گا، اور میں نگرانی کے ساتھ ساتھ میرا وقت نماز میں بھی گزر جائے گا.
اب انصاری صحابی نے کیا کیا, نماز پڑھنا شروع کیا. اللہ کا کرنا ایسے ہوا, دیکھیے کہ دشمن تاک میں لگا ہوا تھا, دشمن دیکھ رہا تھا, آئے قریب آئے تو دیکھا سارے کے سارے سوئے ہوئے, ایک صحابی جاگ رہے, پہرے دار اکیلا جاگ رہا ہے. تو اس پہرے دار کو اگر مار کر گرا لیا جائے تو پھر سارے لشکر پہ حملہ کیا جا سکتا ہے. چنانچہ دور سے ہی تیر انداز نے تیر چلایا, سیدھے آ کر اس انصاری صحابی کے پیر میں تیر گڑ گیا. وہ صحابی نماز کے اندر کھڑے, اس صحابی جو پہرے داری میں ہے نماز پڑھ رہے ہیں, انہوں نے کیا کیا, اپنے پیر سے تیر نکالا, پھینک دیا اور نماز ہی میں لگے رہے, نماز ہی میں لگے رہے. دشمن نے جب دیکھا کہ ایک تیر سے آدمی گرا نہیں تو پھر دوسرا تیر چلایا, دوسرا تیر بھی آ کر پیر ہی میں گڑ گیا. صحابی نماز میں ہیں اور نماز ہی کی حالت میں دوسرا تیر بھی نکال کر پھینکتے ہیں اور اس کے بعد نماز ہی میں لگے ہوئے ہیں. ویسے ہی پھر دشمن نے تیسرا تیر چلایا, وہ تیسرا تیر بھی آ کر پیر میں گڑ گیا. صحابی نے چاہا کہ وہ تیر بھی نکال کر پھینک دے, نماز میں لگے رہے, لیکن اتنی دیر تک خون کافی بہ گیا تھا, کمزوری محسوس ہونے لگی تھی. انہوں نے اپنی نماز کو وقت مختصر کیا اور مختصر کر کے نماز سے فارغ ہوئے, اپنے ساتھی کو جگا دیا. جیسے ہی ساتھی کو جگایا دشمن نے دیکھا کہ اب دوسرے لوگ بھی جاگ گئے, وہ تو بھاگ گیا. اب یہ مہاجر صحابی انصاری صحابی کو دیکھ کر کہتے ہیں اللہ کے بندے یہ کیا ہوا, کہنے لگے میں نماز پڑھ رہا تھا, شاید دشمن نے موقع کا فائدہ اٹھا کر تیر چلا دیا ہے, خون بہ گیا, کمزوری محسوس کر رہا ہوں. مہاجر صحابی نے کہا اللہ کے بندے تین تین تیر کھا لیے, پہلا تیر جب لگا تھا تبھی تو نے روک لیا ہوتا, تبھی تو نے جگہ دیا ہوتا تو کیا ہی اچھا ہوتا. اس انصاری صحابی کا جواب کیا تھا دیکھیں, انہوں نے کہا کہ بات دراصل یہ تھی کہ میں نماز پڑھ رہا تھا تو قرآن کی ایک ایسی سورت پڑھ رہا تھا کہ اس سورت کو چھوڑ کر واپس پلٹنا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا, مجھے اس سورت کو چھوڑ کر واپس پلٹنا اچھا نہیں لگ رہا تھا, اس لیے میں نماز ہی میں لگا رہا. سبحان اللہ بھائیو, یہ کب ہوتا ہے؟ جب آدمی اس کے معنی و مطلب کو سمجھتا ہے اور اس کے معنی و مطلب پہ غور کرتا ہے تبھی جا کر نمازیں ویسی نمازیں بن پاتی ہیں. سوچو کیا نماز ہوگی کہ دشمن نے حملہ کر دیا, زخمی ہو گئے, لیکن پھر بھی نماز چھوڑ کر پلٹنا ان کو اچھا نہیں لگ رہا ہے. کوئی شرعی مسئلہ نہیں, شریعت کہتی ہے کہ دشمن حملہ کر رہا ہے, آپ نماز کے دوران دشمن سے جنگ کر سکتے ہیں. صلاۃ الخوف ایک مستقل نماز ہے, فرض نماز کے لیے, یہ تو نفل نماز ہے. لیکن اس صحابی کی توجہ نماز میں اس قدر زیادہ شدید کیوں تھی؟ کیسے صحابی نے اتنی توجہ اپنی نماز کے اندر پیدا کر لی تھی؟ بات دراصل یہی تھی کہ وہ آیتوں کے معنی و مطلب پہ غور کر رہے تھے, ان آیتوں کے الفاظ بھی, ان آیتوں کا معنی بھی, ان کا مطلب بھی, اور ان کا اپنی زندگی سے تعلق بھی اس قدر زیادہ محسوس ہو رہا تھا. جیسے ہم اور آپ اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کسی چیز میں دل لگ جائے, کھیل میں, کود میں, یا کسی کاروبار میں, کسی تفریح میں, کہیں تو چاہے کتنا ہی ہم کام بار بار دستک دے, آدمی کہتا نہیں اور 10 منٹ اور 15 منٹ. جو ہمارا دل لگتا ہے تو یہ کیفیت صحابہ کی نماز کے اندر ہوتی تھی. میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ان کی نماز کے اندر یہ توجہ کیسے پیدا ہوئی. وہ کہتے ہیں کہ جو سورت میں پڑھ رہا تھا وہ سورت مجھے اس قدر زیادہ پیاری لگ رہی تھی کہ اس کو چھوڑ کر واپس پلٹنا مجھے پسند نہیں آ رہا تھا. بھائیوں, جو بات آج اس خطبے کے اندر پہلی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ یہی بات ہے کہ ان آیتوں کے معنی و مطلب پہ غور کرنے کی عادت ڈالو. جو آیتیں ہم پڑھتے ہیں اللہ نے طاقت دی, توفیق دی ہے پورے قرآن کے سلسلے میں, اور اگر اس کا موقع نہیں ہے تو کم از کم جتنی صورتیں ہم اور آپ کو یاد ہیں, جتنی صورتیں ہم اپنی نمازوں میں پڑھنے کے عادی ہیں, کم از کم ان صورتوں کا معنی و مطلب پڑھ لیجئے اور ان کو نماز میں پڑھتے ہوئے اس کے معنی و مطلب پہ غور کرنے کی عادت ڈالیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ایسی ہی نماز ہوا کرتی تھی, اس نماز کو اپنی زندگی کے اندر لانے کی کوشش کریں. ایک بات یہ بھی میں اس سلسلے میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ اس نماز کے معنی و مطلب پہ غور کر کے پڑھیں گے تب پھر آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا معنی بھی سمجھ میں آئے گا. سورہ فاتحہ کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہم بات بیان فرمائی. صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین, کہ میں نے نماز کو میرے اور میرے بندے کے درمیان آدھا اور آدھا بانٹ لیا ہے. یہ نماز میں نے اپنے اور بندے کے درمیان آدھی آدھی بانٹ لی ہے.
اس کی وضاحت مزید اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اس حدیث قدسی میں کہتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جب بندہ یہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، یہ کلمات اپنی نماز میں ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد بیان کی. بندہ جب کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف اور توصیف کی. مالک یوم الدین بندہ کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں مجدنی عبدی، یا دوسری روایت میں فرمایا فوض الی عبدی، کہ جب بندہ مالک یوم الدین کہتا ہے اللہ تعالیٰ جواب میں یہ کہتے ہیں کہ میرے بندے نے میرے بزرگی اور میری بڑائی بیان کی، یا دوسری روایت میں یہ الفاظ آئے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فوض الی عبدی، کہ میرے بندے نے خود کو اور سارے معاملات کو میرے حوالے کر دیا. آپ اور میں مالک یوم الدین کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے کا یہ کہنا دراصل یہ بات ہے کہ وہ مجھ کو خود کو اور اپنے سارے معاملات کو میرے حوالے کر دیتا ہے. اور بندہ جب کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب یہ کلمات بندہ ادا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان معاہدہ ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یہ ہماری طرف سے ہے. و نستعین، اور ہم تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں کہ تو ہماری مدد فرما، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان اگریمنٹ ہے، معاہدہ ہو رہا ہے. سبحان اللہ. اور اللہ آگے یہ بھی کہتے ہیں ولی عبدی ما سأل، اور اب میری طرف سے یہ ہے کہ بندہ میرا جو مانگے گا میں وہ سب اسے دے رہا ہوں. پھر بندہ اس کے بعد جب اللہ یہ کہتے ہیں کہ میرا بندہ مجھ سے جو مانگے میں وہ دے رہا ہوں، تب پھر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندہ یہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلانا. وہ راستہ جو ان لوگوں کو ملا جن پر تُو نے انعام کیا تھا، وہ راستہ نہیں جو ان کا تھا جن پہ تو غصہ ہوا، جو راستہ بھٹک گئے. تو اللہ تعالیٰ ان آیتوں کو بندے کی ان آیتوں کے پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ھذا لعبدی، میں اپنے بندے کو یہ دے رہا ہوں، میں اپنے بندے کو یہ دے رہا ہوں. ولعبدی ما سأل، اور میرا بندہ جو مانگے مزید میں اسے دینے کے لیے تیار ہوں. سبحان اللہ. اور جب سورہ فاتحہ ختم کرنے کے بعد بندہ آمین کہتا ہے تو آمین کا مطلب ہوتا ہے استجب، اے رب ذوالجلال تو قبول فرما لے، اے اللہ تعالیٰ تو قبول فرما لے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس موقع پہ فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اس موقع پر فرشتے بھی آمین کہتے ہیں. اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اب جس بندے کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت کر جائے، فرشتوں کی آمین اور بندے کی آمین مل جائے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اس بندے کی دعا قبول کر لی جاتی ہے، اس کے پچھلے گناہ سارے معاف کر دیے جاتے ہیں. میرے بھائیو اپنی نمازوں کے اندر ان ساری باتوں کو یاد رکھ کر جب پڑھا کریں گے نا تو ہماری نماز میں ہماری توجہ برقرار رہے گی. حاضرین گرامی، آج جو ایک اہم بات میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی نمازوں کے اندر کیسے کیفیت پیدا کر سکتے ہیں. ایک سادہ سا راستہ ہے، عربی زبان کی وہ آیتیں وہ صورتیں جو ہم اور آپ کثرت سے نماز میں پڑھتے ہیں، جیسے سورہ فاتحہ یا سورہ اخلاص ہے، معوذتین ہیں، چھوٹی چھوٹی صورتیں سورہ عصر ہے، انا آتینا کل کوثر سورہ کوثر ہے، یا اس سے آگے بڑھ کر جن کو جتنی صورتیں یاد ہیں، اور خاص طور پر وہ صورتیں جو مخصوص نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں، جیسے جمعہ کی نماز فجر میں پڑھی جانے والی صورتیں، یا پھر دوسری کسی بھی نماز کے اندر جیسے جمعہ کی نماز کے اندر سورہ غاشیہ سورہ آلہ پڑھی جاتی ہے، سورہ جمعہ سورہ منافقون پڑھی جاتی ہے، جو مسنون ہیں کم از کم ان صورتوں کا معنی مطلب پڑھتے رہنے سیکھنے کی کوشش کیجیے. جب ہم یہ سیکھیں گے اور پھر آ کر نماز پڑھیں گے آپ کو خود لگے گا کہ پہلی نمازوں کے مقابلے میں اب کی نمازیں آپ کی بہت سدھر گئی. ہماری توجہ نمازوں کے اندر برقرار رہے گی، ہماری توجہ نمازوں کے اندر لگی رہے گی، ہمیں جو ہے ان نمازوں سے بہکنے بہکانے کا یا اس راستے سے جو ہے ہٹنے کا کوئی راستہ ہمیں گمراہ نہیں کر پائے گا. آج ایک بہت بڑا مسئلہ یہی ہے کہ نمازیں میری اور آپ کی زندگی میں ہیں، میں اور آپ نمازیں پڑھ رہے ہیں، لیکن میری اور آپ کی نماز وہ نماز نہیں بن پا رہی ہے جو نماز میری اور آپ کی دنیا بدل دے، میری اور آپ کی آخرت سنوار دے، ہم اور آپ کو
سدھار دے، سوار دے، وہ نماز میری اور آپ کی زندگی کے اندر نہیں۔ حاضرین گرامی، گزشتہ خطبہ جمعہ میں جو اسباب میں نے اپنی نماز کے اندر خشوع و خضوع پیدا کرنے کے ذکر کیے تھے، ان اسباب کے ساتھ اس سبب کو بھی ملا لے، اور جب یہ سبب اور پچھلے خطبات کے اندر ذکر کی گئی باتیں دونوں کے ہر طرح کے تمام اسباب کو جب ہم اکٹھا کریں گے تو یقین مانیے میری اور آپ کی نماز کے اندر ہماری توجہ واپس لوٹ آئے گی، ہماری نمازیں بہتر ہو جائے گی، اور پھر اس نماز کا اثر میری اور آپ کی دنیا میں نظر آئے گا۔ ہم منکرات سے رک جائیں گے، ہم بے حیائی کے کام اور باتوں سے رک جائیں گے، اتنا ہی نہیں ہم اور آپ کی زندگی کے اندر یہ نماز سکون لائے گی، اطمینان لائے گی، دل کو سکون، گھر میں سکون، ہماری اور آپ کی زندگی میں سکون، ہمارے معاملات میں اطمینان، ہر جگہ سکون کی دولت سے ہم اور آپ مالا مال کر دیے جائیں گے۔ آج کے اس خطبے میں میں بات کو مختصر کرتے ہوئے اپنی بات کو یہیں روکنا چاہتا ہوں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو غور و فکر اور تدبر کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہماری نمازوں کو ہماری زندگی پہ اثر انداز ہونے والا بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔